صحیح بخاری کتاب الوضو باب نمبر 30 جوتوں پر مسا کرنے کی بجائے انہیں پہنے ہوئے دھونا بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نمبر 166 حضرت عبید بن جریج سے روایت ہے انہوں نے ایک مرتبہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ عبدالرحمن میں آپ کو چار ایسی چیزیں کرتے دیکھتا ہوں جو آپ کے ساتھیوں میں سے کوئی نہیں کرتا حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ابن جرید وہ کیا میں نے عرض کیا میں دیکھتا ہوں کہ آپ حجرِ اسود اور رکنِ جمانی کے علاوہ بیت اللہ کے کسی کونے کو ہاتھ نہیں لگاتے دوسرے آپ سبتی جوتے پہنتے ہیں اور تیسرے زرد خضاب استعمال کرتے ہیں چوتھے مکے میں دوسرے لوگ تو ذلحجہ کا چاند دیکھتے ہی احرام باندھ لیتے ہیں مگر آپ آٹھویں تاریخ تک احرام نہیں باندھتے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ بیت اللہ کے کونوں کو چھونے کی بات تو یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دونوں یمانی رکنوں کے علاوہ اور کسی رکن کو ہاتھ لگاتے نہیں دیکھا اور سبتی جوتوں کے متعلق مطلب یہ ہے کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایسی جوتیاں پہنے دیکھا جن پر بال نہ تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں وضو فرماتے تھے لہٰذا میں ان جوتیوں کو پہننا پسند کرتا ہوں اور جہاں تک زرد خذاب کی بات ہے تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زرد خذاب استعمال کرتے دیکھا ہے اس لیے میں بھی اسے استعمال کرنا پسند کرتا ہوں اور احرام باندھنے کی بات یہ ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت تک احرام باندھتے نہیں دیکھا جب تک آپ کی سواری آپ کو لے کر سیدھی کھڑی نہ ہو جاتی یعنی آٹھویں ذی الداک ہو باب نمبر اکتیس وضو اور غسل میں دائیں جانب سے شروع کرنا حدیث نمبر ایک سو سڑسٹھ حضرت امعتیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کے غسل کے متعلق عورتوں سے فرمایا غسل دائیں جانب اور وضو کے مقامات سے شروع کریں حدیث نمبر ایک سو اڑسٹھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جوتا پہننا ہوتا کنگھی کرنی یا پاکی حاصل کرنی ہوتی الگرز آپ کو ہر جی شان کام میں دائیں جانب سے آغاز کرنا اچھا لگتا تھا بام نمبر بتیس نماز کا وقت آ جانے پر وضو کے لیے پانی تلاش کرنا حدیث نمبر ایک سو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس حالت میں دیکھا کہ نماز اثر کا وقت ہو چکا تھا لوگوں نے وضو کر لیے پانی تلاش کیا مگر نہ ملا لوگوں نے وضو کے لیے پانی تلاش کیا مگر نہ ملا آخر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک برتن میں وضو کے لیے پانی لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک اس برتن میں رکھ دیا اور لوگوں کو حکم دیا کہ اس سے وضو کریں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ پانی آپ صلی اللہ علیہ و وسلم کی انگوشت ہائے مبارک کے نیچے سے پھوٹ رہا تھا یہاں تک کہ سب لوگوں نے وضو کر لیا باب نمبر تین تیس اس پانی کا حکم جس سے انسان کے بال دھوئے گئے ہوں حضرت عطا انسانی بالوں سے سوت اور رسیاں بنانے میں کوئی حرج نہیں سمجھتے تھے نیز کتوں کے جھوٹے پانی اور ان کے مسجد میں آنے جانے کا حکم حضرت امام زہری فرماتے ہیں کہ جب کتہ برطن میں مو ڈال جائے اور اس کے علاوہ پانی نہ ہو تو اس سے وضو کر لیا جائے حضرت سفیان کہتے ہیں کہ ارشاد باری ہے تم پانی نہ پاؤ تو تجم کر لو اس سے یہی بات سمجھ میں آتی ہے کیونکہ کتے کا جھوٹا بھی پانی ہی ہے لیکن اس کے استعمال سے دل میں کراہت پیدا ہوتی ہے اس پانی سے وضو بھی کر لے اور تجمم بھی کر لے حدیث نمبر ایک سو ستر حضرت ابن سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے بیان کیا کہ میں نے عبیدہ سلمانی سے کہا ہمارے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک ہیں جو ہمیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ان کے اہل خانہ کی طرف سے ملے ہیں اس پر حضرت عبیدہ نے کہا اگر میرے پاس ان میں سے ایک بال بھی ہوتا تو مجھے دنیا و معافیہ سے زیادہ محبوب ہوتا حدیث نمبر ایک سو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سار منوایا تو سب سے پہلے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے منہ مبارک لیے تھے ممان اللہ, اللہ حافظ